बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। 25 मई को यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में जो हादसा पेश हुआ है उसने सारी दुनिया पर एक इम्पैक्ट डाला है। इस हवाले से नहीं कि वहाँ पर सिर्फ़ एक काले का कत्ल हुआ है, बल्कि इसलिए कि इस कत्ल के ऊपर जो यूएसए की अवाम ने एहतजाज किया है, यहाँ तक कि वाइट हाउस को भी घेर लिया गया था और उसके एक गेट पर फायरिंग भी हुई है और उसके 148 शहरों में एहतजाज फैल गया है और तकरीबन 40 शहरों में कर्फ्यू भी लगा दिया गया है। इतने बड़े पैमाने पर एहतजाज एक शख्स की जान जाने पर पूरे यूएसए में हुआ है। इसका इम्पैक्ट सारी दुनिया महसूस कर रही है। यहाँ तक कि जब वाइट हाउस पर लोगों ने हंगामा शुरू किया तो सदर ट्रंप को वाइट हाउस छोड़कर बंकर में घुसकर पनाह लेनी पड़ी। ये उस सुपर पावर, एक ऐसी हुकूमत जो एक कुतबी है और सारी दुनिया में दंदनाती घूमती है, अफ़गानिस्तान, शाम और न जाने इराक़ और कितने ममालिक उसने रौंद डाले हैं, ऐसी हुकूमत का एक शख्स के कत्ल के नतीजे में जो एहतजाज किया जा रहा है उसकी सूरत हाल है। ये शख्स जॉर्ज फ्लॉयड, जो कि 46 साला शख्स था, जिसके बारे में पुलिस को एक शिकायत थी कि इसने जाली नोटों का कोई कारोबार किया है। उसकी जांच पड़ताल के लिए पुलिस ने इसको घेरा और इसको हथकड़ी लगाई और इसको जब गिरफ़्तार किया तो एक गोरे नस्ल के पुलिस ऑफिसर ने अपने घुटने से इसकी गर्दन पे दबाव डाला और ये दबाव तकरीबन 8 से 9 मिनट तक मुसलसल न सहने के नतीजे में इस सिया नस्ल शहरी की मौत वाक़ हुई है। बस इस मौत का होना क्या था कि पूरे अमेरिका में इससे हंगामा पैदा हो गया। इससे 2-3 बातें हमारी समझ में आती हैं। एक तो अब भी नस्लवाद अमेरिका में ज़ोरों पर जारी और सारी है। वहाँ की सफ़ेद फार्म अवाम और वहाँ की जुडिशरी, वहाँ की ब्यूरोक्रेसी, वहाँ का इंतज़ामिया ये समझता है कि कालों को यहाँ पर जीने का कोई हक़ नहीं है, या ये कि कानून गोरों और कालों के बराबर, दोनों में बराबर नहीं है, बल्कि कोई तमीज़ करता है। दूसरी बात यह है कि ये नस्ल का भेदभाव, ये रेशिज़म सिर्फ़ अमेरिका नहीं बल्कि दुनिया के बहुत सारे ममालिक, यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर भी ये नज़र आता है और कुछ शेप छोड़कर ये दुनिया के दूसरे ममालिक में भी नज़र आता है। बिलखुसूस भारत के गलियारों में भी ये भेदभाव हमें नज़र आता है। चुनांचे हम देखते हैं कि यहाँ पर नस्ली भेदभाव के नतीजे में ज़ात पात और मज़हब के नाम पर जो है डिफरेंसेस पैदा किए जाते हैं, नफ़रत पैदा की जाती है। एक शख्स जो पुलिस की ज़ाती के नतीजे में मारा जाता है तो अमेरिका में इतना हंगामा हो जाता है, लेकिन भारत में कुछ दिन पहले दिल्ली फसादात में कितने लोगों को मार दिया गया, जिसमें इंतज़ामिया और पुलिस का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, लेकिन यहाँ पर एहतजाज नहीं होता। फ़लस्तीन और उसके अतराफ़ में, शाम में, इराक़ में जो है, ख़ास तौर से फ़लस्तीन में यहूदी पुलिस बेदर्दी से शूट आउट कर देती है और लोगों को हथकड़ी डालकर उनकी गर्दनों पर पैर रखकर उन्हें कीड़े मकोड़ों की तरह मसल देती है, लेकिन किसी इंसानी दिल पर ये एहसास पैदा नहीं होता कि बहरहाल ये भी इंसान है। ये चीज़ आती दुनिया में और आने वाले वक्त में एक बहुत अहम रुख इख्तियार करेगी अगर इंतज़ामिया और पुलिस ये रवैये को ठीक ठाक नहीं करेगी। हमारे पास जो लॉ है पुलिस के वो बहुत पुराने हैं
اور یہ پرانے لا ہونے کی وجہ سے انگریزوں نے جس طرح سے غداروں کو نپٹنے کے لیے، چوروں اور ڈاکوؤں کو نپٹنے کے لیے جو سخت سے سخت قوانین بنائے تھے، وہی آج تک چلے آ رہے ہیں۔ اس میں انسان دوست اور ہیومن فرینڈلی لاس کو پھر سے غور کر کے بنانے کی ضرورت ہے۔ دوسری چیز جو نسل واد ہے، یہ نسل واد بنیادی طور پر یہ انسانی بنیادوں کے اوپر، اس نے قومیت کی بنیادوں پر اس نے بہت نقصان پہنچایا ہے، اور اس کا علاج بظاہر ہمیں نظر نہیں آتا، لیکن ہمارے پاس اس کا علاج ہے، ہم نے اس کو برتا بھی ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ فتح کیا تھا، اور اسی سیاہ فام نسل کے ایک شخص حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے کندھے پہ کھڑا کر کر خانہ کعبہ پہ چڑھایا اور کہا کہ بلال یہاں سے اذان دو۔ مکہ فتح ہوا، کعبے پر چڑھنا اور اس پر اذان کا اعلان کرنا ایک ایسے شخص کے نصیب میں آیا جو کہ سیاہ فام انسانوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ یہ حضرت بلال تھے جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے پہ پیر رکھ کر خانہ کعبہ پہ چڑھ کر اللہ کی کبریائی کا اعلان کیا۔ یہ نسبات ہم دور کر سکتے ہیں، یہ ریشزم کا علاج ہم کر سکتے ہیں۔ لوگوں کو مذہب کی طرف پلٹنا ہوگا، لوگوں کو اس رب کی طرف پلٹنا ہوگا جس نے پیدا کیا، اس حقیقی رب کا دامن تھامنا ہوگا جس نے انسانوں کو اس دنیا کے اندر وجود بخشا ہے، تبھی یہ نسلوات اور یہ نفرت کی دیواریں گر سکتی ہیں۔ ادروائز انسان نے اپنے لیے جو دیواریں کھڑے کر دی ہیں، اس میں یہ نسل پرستی اور نسلی بھید بھاؤ سب سے خطرناک ہے، اور اس کے نتائج بھیانک قسم کے نکل رہے ہیں، جس میں سے ایک یہ ہے کہ گوروں کو کالے بالکل پسند نہیں ہیں، ایک مذہب والے کو دوسرے مذہب والے پسند نہیں ہیں، ایک ذات والے کو دوسری ذات والے پسند نہیں ہیں، ایک علاقے والے کو دوسرا علاقے والا پسند نہیں ہے، ایک ملک کو دوسرے ملک والا پسند نہیں ہے۔ یہ جو ناپسندگی ہے، یہ ناپسندگی یہ نفرت میں بدلتی ہے، اور نفرت انسانی خون کی پیاسی بن جاتی ہے، اس سے ایسے نتائج نکلتے ہیں۔ ہم امریکہ میں ہونے والے اس نسلی بھید بھاؤ کو مذمت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اور یہ محسوس کرتے ہیں کہ اس سماج کے اندر انسانی اخوت اور مساوات کا بول بالا ہو، اور انسانی بنیادی حقوق کو بحال کیا جائے، اور ایسے لوگوں کو سخت سے سخت، کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے جو اس بھید بھاؤ کو عام کرتے ہیں۔ ہمارے اپنے ملک میں اسی قسم کا ایک واقعہ پیش آیا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ کانپور کی ایک میڈیکل لیڈی جس کا نام آرتی لال چندوانی نام آتا ہے، اس نے تبلیغی جماعت کے لوگوں کے لیے ٹیررسٹ کا لفظ استعمال کیا ہے۔ کرونا کی بیماری سے جو جھوج رہے انسان ہیں، ان کو ٹیررسٹ کہہ کر بلانے اور ان کا علاج انجیکشن لگا کے مارنے اور ان کو اٹھا کر کسی جنگل میں بند کر دینے کا انہوں نے علاج ٹٹولا ہے۔ یہ علاج انسانوں کا نہیں، یہ نفرت سے بھری ہوئی آواز جو آرتی کی ہے، ایسی آوازیں ملک کے اندر اور بھی ہیں، اور یہ آوازیں چاہتی ہیں کہ ایک خاص مذہب اور خاص عقیدے کے ماننے والوں کو اسی قسم کا ٹریٹمنٹ ملے۔ ہم ایسی تمام نفرت بھری آوازوں کے خلاف اپنی آواز کو بلند کرنا چاہتے ہیں، اور نسلی بھید بھاؤ اور رنگ اور زبان اور علاقے کے بھید بھاؤ سے اوپر اٹھ کر انسانوں کو انسان سمجھ کر اس کے ساتھ رویہ اور بہتر رویہ اختیار کرنے کے بارے میں ہم توجہ دلانا چاہتے ہیں۔ وحدت اسلامی ان تمام واقعات کا جو نسلی بھید بھاؤ کے سلسلے میں آج دنیا اور ہمارے ملک میں پیدا ہو رہی ہے، اس کی سخت مذمت کرتی ہے، اور نسلی بھید بھاؤ کی جگہ انسانی بنیادوں کے اوپر
انسانوں کی قدر کرنے اور ان کو بہتر انداز سے ٹریٹ کرنے کی اپیل کرتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔